हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम बरकत और आज की जो 2023 जा रहा है, जो लोग 2015 16 14 में जिन्होंने फाइबर को स्टार्ट किया उस वक्त था तो उसे 10 ऑर्डर्स के बाद उसे लेवल 1 दे दिया जाता। तो उस पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो मैं माशाल्लाह से 2017 से फाइबर पर हूँ और क्या सिस्टम है, वो कैसे बात करनी है। 60 डेज का क्राइटेरिया होता है, फाइबर आपको नीचे ले आता है। सोच समझ कर डिजिटल मार्केट में कोई भी है, आपने सोच समझ कर फाइबर पर कदम रखना है। बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन और अपने वर्क के साथ आपने आना है, जो आपका वर्क है। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम बरकत और आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ चंद बातें फाइबर के हवाले से बताने जा रहा हूं कि अगर आपने फाइबर पर आना है तो उसके लिए क्या क्या आपको मुश्किलात दरपेश हैं। मौजूदा जो 2023 जा रहा है, जो लोग 2015 16 14 में जिन्होंने फाइबर को स्टार्ट किया उस वक्त जो कंपटीशन था उस वक्त बहुत कम था और जॉब्स मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। और जो फाइबर पर एल्गोरिथम है, जो फाइबर की जो डे बाय डे तब्दीली होती है, वो ना होने के बराबर थी। जब भी कोई न्यू सेलर आता तो उसे 10 ऑर्डर्स के बाद उसे लेवल 1 दे दिया जाता। तो इसी तरह अगर आप 20 या 30 ऑर्डर अचीव कर जाते कुछ दिनों में तो आपको लेवल 2 भी मिल जाता। तो अब जो क्राइटेरिया है वो ये है कि $2000 आपने अर्न करने और उसके बाद आपको मिले $2000 पर आपको मिलेगा लेवल 2 और $400 पर आपको मिलेगा लेवल 1। तो $400 बनाने के लिए न्यू सेलर के लिए इस दौर में बहुत मुश्किल बात है, क्योंकि इस दौर में अगर आप सोचते हैं कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग का जो शुभ है उसको आप कैरी ऑन करें तो नहायत ही मुश्किल है। आपने ऐसा करना है कि आपने अब जो भी फील्ड चूज़ करनी है वो ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग के अलावा कोई और जो फील्ड आपको अच्छी लगती है वो आप चूज़ कर लें, क्योंकि जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग है उस पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इस हवाले से कि हर नया बंदा जो भी आता है वो ग्राफिक डिज़ाइन सीख कर ही आता है और जिसकी वजह से फाइबर पर जो है ना कंपटीशन ग्राफिक डिज़ाइनिंग का बहुत ज़्यादा है। जो और निशें फ्रीलांसिंग के हवाले से उसमें वेब डेवलपमेंट है, उसके बाद आप डिजिटल मार्केटिंग है और बहुत सारे कोर्स हैं जो आप सीख कर फाइबर पर आ सकते हैं। तो बहुत काफ़ी अच्छा सारा अर्न कर सकते हैं। तो मैं माशाल्लाह से 2017 से फाइबर पर हूँ और मुझे तकरीबन बन जाते हैं 5 साल का मुझे इसका तजर्बा है। दिन रात एक करके हमने इस पर मेहनत की और अल्लाह ताला ने हमें इस पर तरक्की भी दी। तो इंशाल्लाह आपके साथ अकाउंट भी शेयर करेंगे। और यह है कि फाइबर पर अगर आपने गिग बनानी है वो कैसे बनानी है, क्लाइंट के साथ क्या सिस्टम है, वो कैसे बात करनी है। दूसरा नंबर, आपने अगर बायर रिक्वेस्ट है वो तो सिस्टम ही ख़त्म कर गए हैं। पहले ये होता था जो न्यू बंदा आता था उसके लिए आसानी थी कि वो फाइबर पर बना सकता था गिग, अच्छी सी पोर्टफोलियो बनाकर उसको आपने एक दिन के बाद फाइबर आपको अलो कर देता था बायर रिक्वेस्ट, तो आप बायर रिक्वेस्ट सेंड करके ऑर्डर ले सकते थे। तो मौजूदा जो दौर जा रहा है इसमें आप बायर रिक्वेस्ट बिल्कुल नहीं भेज सकते, क्योंकि फाइबर ने ये सिस्टम सारे बंद कर दिए हैं। क्योंकि फाइबर पर जब आप न्यू सेलर आए, उन्होंने जो फाइबर कंपनी है उस टीम को बहुत ही जो है ना डिसअपॉइंट किया। वो ऐसे कि जब आपको ऑर्डर भेजने का पता ही नहीं था, जब आपको रिक्वेस्ट भेजने का पता ही नहीं था, तो आपको ऑर्डर आ जाता था। आपने जो पोर्टफोलियो चोरी किए होते थे लोगों ने, इमेज जो न्यू सेलर थे उन्होंने पोर्टफोलियो चोरी करके लोगों के कॉन्सेप्ट उस पर आपने गिग्स बनाई होती थी, जिसकी वजह से आपको ऑर्डर मिल जाता था। और जब आपको ऑर्डर मिलता था तो आप उसे अचीव नहीं कर पाते थे, तो जिसकी वजह से फाइबर ने आपको जो है ना
بین کرنا اور ریسٹرکٹ کرنا بھی شروع کر دیا، اور جو آپ کی گگ ہے وہ ڈی رینک کرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے فائبر کو تو ہمیشہ فائدہ ہی رہا ہے، لیکن جو ہم جیسے سیلرز ہیں، جو ایکسپرٹ ہیں، وہ جب اگر کسی وجہ سے ہمارے اکاؤنٹ میں کوئی خلل پیدا آتا ہے تو اب ہمیں بھی بہت مشکلات پیش آتی ہیں، کیونکہ اب ہم جتنا مرضی چاہیں کہ ہم اتنے ایکسپرٹ ہیں، اس کا فائبر کو کوئی اثر نہیں ہوتا ہے، کیونکہ فائبر نے جو الگورتھم چینج کیا ہے وہ بالکل پرو لیول پر کر دیا ہے۔ تو اس حوالے سے جب بھی آپ فائبر پر آئیں تو سوچ سمجھ کر آئیں، سکلز لے کر آئیں، تو کوئی بھی جب آپ کو پہلا آرڈر ملے اس سے 100% پورا کریں، یہ نہ کریں کہ آپ نے وہ آرڈر لے لیا تو اسے کینسل کروا دیا، اس سے بھی آپ کی ریٹنگ پر اثر پڑتا ہے اور آپ بہت سارے پیچھے چلے جاتے ہیں، بہت سارے، تھوڑے سے بھی نہیں، پھر وہ آپ کو آرڈر ملنے کے چانس کم ہو جاتے ہیں۔ 60 ڈیز کا کرائٹیریا ہوتا ہے، فائبر آپ کو نیچے لے آتا ہے، 60 ڈیز کے بعد وہ سوچتا ہے کہ اب ہو سکے یہ بندہ ایبل ہو گیا اوپر جانے کے، تو وہ پھر آپ کو چانس دے دیتا ہے۔ تو اس حوالے سے میں آپ سے پھر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر فائبر پر آپ نے آنا ہے تو آپ نے پوری تیاری کے ساتھ آنا ہے۔ کوئی بھی فیلڈ ہے، آپ نے گرافک ڈیزائننگ ہے، ویب ڈیولپمنٹ ہے، کوئی بھی فیلڈ ہے، آپ نے سوچ سمجھ کر، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کوئی بھی ہے، آپ نے سوچ سمجھ کر فائبر پر قدم رکھنا ہے، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور ایک آرڈر جو آپ نے پہلا لینا ہے اسے اچیو کرنا ہے، 100% ریٹنگ لینی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے فائبر پر آنے کا سوچنا بھی نہیں ہے، بہت ہی زیادہ کمپٹیشن، اور اپنے ورک کے ساتھ آپ نے آنا ہے، جو آپ کا ورک ہے اس کے ساتھ آپ نے آنا ہے۔ کیسے آنا ہے کہ آپ کا جو کام ہے وہی آپ نے اس کے اوپر اپلوڈ کرنا ہے، کسی دوسرے کا کام آپ نے چوری کر کے کنسپٹ کر کے، وہ کیونکہ وہ جب آپ کسی دوسرے کا کنسپٹ چوری کریں گے وہی چیز جو کلائنٹ آتا ہے وہ آپ سے وہی چیز مانگتا ہے جیسی وہ آپ نے اپنی پکچر پورٹ فولیو میں لگائی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ نے وہ پکچر نہ لگائی ہوئی تو فائبر آپ کی گگ ڈی رینک کر دے گا، پھر آپ کو نیچے لے آئے گا، اور یہ ایسے ہوتا ہے کہ یہ جو آپ میرے ہاتھ دیکھ رہے ہیں، اسی طرح یہ ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کر مثال کے طور پر بکس کی طرح جو شیلف ہوتی ہے نا، الماری، اس میں جب بکس پڑی ہوتی ہیں تو اس میں آپ کی جب جو کارکردگی اچھی ہوگی تو فائبر آپ کی جو رینکنگ ہے، وہ جو آپ کی بک ہے وہ سب سے اوپر لے جائے گا، جو آپ کی گگ ہے وہ فرنٹ پیج پر لے آئے گا۔ جب آپ 1 آرڈر 2 آرڈر 3 آرڈر میں گڑبڑ کرنا شروع کر دیں گے تو فائبر ایسے کرے گا کہ آپ کو سلولی جو شیلف کی رکھی ہوئی بکس میں سے لاسٹ بک میں لے آئے گا، اور دوبارہ آپ کو اس بکس کو اوپر لے جانے میں بہت محنت کرنا پڑے گی، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ فیڈ اپ ہو جائیں گے اور آپ فائبر چھوڑ کر ملک بدر ہو جائیں گے۔ ملک بدر یہ ایسے ہو جائیں گے کہ آپ کا دل بھر جائے گا، آپ سوچیں گے یار یہاں پر مجھے ٹائم ضائع کرنے کی بجائے میں کیوں نہ کسی دوسرے ملک میں چلا جاؤں، یا کیوں نہ میں کوئی اور نوکری کر لوں۔ تو اس والے سے میں بار بار یہی کہتا ہوں آپ سے کہ آپ نے اگر آنا ہے فائبر پر تو پلیز خدا آپ نے جو آپ کی سکلز ہیں اس سے امپروو کر کے آنا ہے۔ کوئی بھی کام ہے، آپ نے کچھ بھی کرنا ہے، ریل اسٹیٹ کے حوالے سے کرنا ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے کرنا ہے، کچھ بھی ہے، میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے جب بھی فائبر پر آنا ہے اس کے لیے آپ نے یہ اسٹریٹجی اپنانی ہے کہ آپ نے سیکھ کر آنا ہے، اس کے علاوہ نہیں آنا۔ مجھے 5-6 سال فائبر کا تجربہ ہے، اس وقت میرے ایک لیپ ٹاپ میرے ادھر ہے، میرے موبائل کے پیچھے جو ویڈیو بن رہی ہے اس کے پیچھے ایک کمپیوٹر لگا ہوا ہے، اس کے علاوہ میرے پاس ایک لیپ ٹاپ اور ہے، اس پر بھی میرے اکاؤنٹ ہے۔ اس وقت ماشاءاللہ میں 2-3 اکاؤنٹ ہولڈر ہوں، تو میں نے کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ وہ ضرور شیئر کروں گا، لیکن یہ ہے کہ آپ کو میں یہی گائیڈ کروں گا کہ آپ نے آپ کہیں گے کہ بار بار یہی مینشن کرتا ہے کہ فائبر کے حوالے سے، اسکل کے حوالے سے، یہ اس لیے کہتا ہوں کہ آپ کو نقصان نہ ہو، آپ کے اکاؤنٹ ڈی رینک نہ ہو، آپ کی گگ ڈی رینک نہ ہو، اس لیے آپ نے جب بھی فائبر پر آنا ہے کچھ نہ کچھ سیکھ کر آنا ہے۔ تو اگر آپ کو فائبر کے حوالے سے کوئی بھی سوال کرنا ہے موجودہ دور کے حوالے سے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں چھوٹا سا کمنٹ لکھیں، میں انشاءاللہ ضرور اس پر آپ کو جواب دوں گا، اور اگر ہو سکے تو میں آپ کے ساتھ واٹس ایپ یا لائیو چیٹنگ کے لیے بھی اویل ہو سکتا ہوں۔ تو تب تک کے لیے دیجیے نعیم برکت کو اجازت، اگلی ویڈیو میں نئی ٹرک اینڈ ٹپس کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔